سے بھی ادھار لے لیں، ایک لاکھ روپیہ مل گیا تھا، اب 60,000 کما رہا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام علیکم، ویلکم این ادر ولوگ۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ہوں آپ لوگوں کی دعاؤں سے۔ آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا میں سعودی عرب سے کیوں آیا تھا اور ادھر ایک لاکھ لگا کے کیسے میں 60,000 کما رہا ہوں۔ آج کا ولوگ کرتے ہیں شروع۔ میں جا رہا ہوں رکشہ نکالنے اور آج کا موسم چیک کریں۔ یہ میں اپنے گاؤں میں کھڑا ہوں، موسم کا ویو چیک کریں۔ آج وہ سامنے بچے بھی کھیل رہے ہیں، بچوں کے پاس جاتے ہیں، کوئی شگل میلا لگاتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب کا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ آپ خراب لگ رہے ہیں۔ میں خراب لگ رہا ہوں؟ بڑی بات ہے، کہہ رہا میں خراب لگ رہا ہوں۔ یار ان سب کو کہو میرے چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، کمنٹ کرو۔ کہہ رہے نہ کرو، نہ کرنا، نہ لائک کرنا، نہ کمنٹ کرنا، نہ سبسکرائب کرنا۔ انشاءاللہ کریں گے۔ اور آج میں جانا، تین جگہ پہ بکنگ ہے تو میں جا رہا ہوں کام پہ۔ پہلے تو میں اپنا رکشہ نکالتا ہوں، پھر میں جی شہر میں جا رہا ہوں۔ سرپرائز میں ادھر جا کے بتاؤں گا میں کس شہر میں جا رہا ہوں۔ چلتا ہوں اپنا رکشہ باہر نکالتا ہوں، پھر چلتا ہوں سواری کی طرف۔ اس کی تو بات مان لو، اب تو سبسکرائب کر لو۔ ابھی میں گھر سے باہر ہی نکلا تھا تو بارش شروع ہوگی، میں دکھاتا ہوں آپ کو بارش کا ویو چیک کریں۔ یہ دیکھیں، میں گجرانوالہ جا رہا تھا، ابھی گھر سے نکلے ہی تو بارش شروع ہو گئی ہے، تو دیکھتا ہوں کیا بنتے ہیں، گجرانوالہ کیسے پہنچتے ہیں۔ چلو میرے ساتھ رہیں آپ۔ میں اس وقت کھڑا ہوں بھگوان پورے چوک میں۔ یہ دیکھیں ادھر کتنی بارش ہو رہی ہے، میں نوکھر سے آیا تھا ادھر بھی بارش ہو رہی ہے اور ادھر بھی بارش ہو رہی ہے، اور اس کا ویو چیک کریں۔ اور بارش کی وجہ سے میں تھوڑا لیٹ پہنچا ہوں، اب میں نکلتا ہوں ادھر سے کیونکہ میں نے دوسری جگہ گزرا والا تھا، ادھر بارش ہو رہی ہے، اب میں قلعہ دیدار سنگھ ہوں، ادھر بارش نہیں ہو رہی۔ موسم دیکھیں۔ اور یار رکشہ میرا پھر خراب ہو گیا، پتہ نہیں سے کیا مسئلہ بن جاتا ہے، ایک دن صحیح چلتا ہے دوسرے دن خراب ہو جاتا ہے۔ کل بھی میں نے ٹھیک رہا، آج پھر میں سواری چھوڑ کے ہوں تو واپسی پہ آ رہا ہوں، ادھر قلعہ دیدار سنگھ خراب ہو گیا۔ آج مجھے بہت جلدی ہے، میں کوشش کرتا ہوں جلدی جلدی رکشہ کا کام کرواتا ہوں، کام کروا کے میں نے سواری کو ہفتہ بعد چھوڑنے جاتا ہوں۔ اب میں نے کام کروا کے سواری کو ہفتہ بعد چھوڑنے جانا، چلو دیکھتا ہوں ہفتہ بعد جایا جاتا کہ نہیں۔ چلو میں گادا آ گیا ہوں، تو میرا رکشہ خراب ہو گیا تھا قلعہ دیدار سنگھ، تو جو حفظ آباد والی بکنگ تھی ان سے میں نے معذرت کی۔ وہ اس لیے جو میری تیسری بکنگ تھی نا، ان کا اور حفظ آباد کا ٹائم سیم ہو رہا تھا، بس ایک گھنٹہ رہ گیا تھا، اس لیے میں نے ان سے معذرت کی کہ میں نہیں جا سکتا۔ امید کرتا ہوں وہ سمجھ جائیں گے میری مجبوری کو، کیونکہ میری بھی مجبوری ہوتی ہے یار۔ میں ایک جہاں پہ پہلے بات کرتا ہوں نا، اگر وہ بات مکمل نہ ہو، اگر بات میری رہ جائے، مطلب کہ جو میں سواری کو چھوڑ کے میں دوبارہ ان کو نہ لینے جاؤں، تو وہ بھی ناراض ہوتے ہیں، یہ بھی ناراض ہوتے ہیں۔ میں نے پھر ان سے معذرت کی ہے، امید کرتا ہوں یہ سمجھ جائیں گے، میری مجبوری کو سمجھیں گے۔ اور ابھی میں، آج موسم اچھا تھا، میں چائے پی رہا ہوں، چائے پی کے میں نے جانا دوسری بکنگ پہ، جو ایک اور بکنگ ہے، اس کے بعد پھر ایک اور بکنگ ہے۔ آج تو پنجابی جی کہنے لائن ہی لگی ہے۔ چلو میرے ساتھ رہیں۔ اور میں نے آج آپ کو بتانا تھا میں پاکستان میں رہ کے 60,000 کیسے کما رہا ہوں، تو ایک لاکھ لگایا تھا، اب 60,000 کما رہا ہوں۔ آپ میرے ساتھ رہیں، آپ کو آج میں ساری ڈیٹیل بتا دوں، ان کے سارے راز کھول دینے نے۔ میں نے جانا گجرانوالہ اور یہ میں نے گندم رکھ لی ہے، آج کل گندم کا سیزن ہے اور میرے نصیب میں گندم ہی ہے۔ یہ گندم کا ایک گٹو میں اگر میں اکیلا کھاؤں تو سال میں ایک نہیں کھا سکتا۔ خیر میرا کام ہے رکشہ چلانا، جو کوئی گندم کا کہہ جائے میں وہ کام کرتا ہوں اپنا۔ اب چلتا ہوں میں گجرانوالہ، گندم چھوڑنی ہے، اس کے بعد میری ایک اور بکنگ ہے، تو شام تک آج کام ہی کام، کام ہی کام۔ میں ابھی گھر تھا اور گجرانوالہ ایک چٹھی میں، اور ہے میرا کام ہے رکشہ چلانا، میں ابھی گندم اتاروں گا، گندم اتار کے میں نے اور بکنگ پہ جانا ہے۔ اور آج میرے ساتھ رہے، میں آپ کو بتاؤں گا پاکستان میں رہ کے میں 60,000 کیسے کما رہا ہوں۔ چلتے ہیں نیکسٹ بکنگ کی طرف۔ میں اب گھر آ گیا ہوں، آج میں سارا دن کام کرتا رہا ہوں، ابھی بس ہوگی مطلب کہ شام ہوگی، میں واپس گھر آ گیا ہوں۔ اور جو میں نے تھم نیل لگایا تھا کہ ایک لاکھ لگا کے 60,000 کیسے کما سکتے ہیں، جیسے میں کما رہا ہوں ایسے آپ بھی کما سکتے ہیں۔ آپ کسی سے بھی ادھار لے لیں، ایک لاکھ روپیہ مل ہی جاتا ہے یار، کسی بندے سے لے لیں، تین ماہ پہ لے لیں، چھ ماہ پہ لے لیں، ایسا کریں اسے کہیں کہ یار میں آپ کو ایک مہینے کا 5,000 دے دوں گا، کوئی کمیٹی ڈال لیں، پر ایک لاکھ کا بندوبست کریں۔ جب آپ کے پاس ایک لاکھ آ جائے، آپ ایک لاکھ پاس رکھیں اور بازار میں گھومے پھریں، یہ نہیں کہ ایک ابھی ایک لاکھ آیا اور چلے گئے رکشہ لے لیا، نہیں، 5-10 دن گھومے پھریں، کوئی اچھا رکشہ دیکھیں۔ 16-17 ماڈل کا ایک لاکھ میں مل جاتا ہے، آپ 5-10 دن لگائیں رکشہ ڈھونڈیں، اگر مل جاتا جلدی ٹھیک ہے، نہیں اگر ایک منتھ بھی لگتا
رکشہ 1 لاکھ کا مل جائے گا آپ. اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں تو اچھا رکشہ لے لیں, لازمی تو نہیں 1 لاکھ والا لینا ہے. اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں, 1.5 لاکھ ہے تو 17-18 ماڈل 19 ماڈل مل ہی جاتا ہے. قسم سے آپ رکشہ لے لیں, جیسے میں پیسے کما رہا ہوں ایسے آپ بھی پیسے کمائیں گے. رکشہ لے لیں اور روز صبح کام پہ جائیں, 12 بجے تک بس کام کریں, پھر گھر آ جائیں, پھر ریسٹ کریں, کھانا کھائیں, نہائیں, پھر جائیں 4 بجے کام پہ, پھر شام کو 7-8 بجے واپس آ جائیں. میں گارنٹی دیتا ہوں روز کا 2000 یعنی کہ ایک منتھ کا 60,000 کمائیں گے. اور میرا کام تھا آپ کو بتانا, یعنی کہ میں چاہتا ہوں یار میرا بھلا ہو رہا تو آپ کا بھی بھلا ہو. اور مجھے دیں اجازت یار, جو بنا میرے چینل پہ نیا ہے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کرو, لائک بھی کیا کرو, کمنٹ بھی کیا کرو. اللہ پاک آپ سب لوگوں کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.